सामान। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरे लिए मेरा सीना कुशादा फरमा दे और मेरा काम आसान फरमा दे और मेरी ज़ुबान की गिरहा खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ सकें। तमाम तारीफ़ें खुदा बुज़ुर्ग बरतर के लिए है जो तमाम जहानों का पालने वाला है और जिसने मुझे और आपको बोलना सिखाया। दुरूद व सलाम अज़मत मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी औलाद पाक जानिसार अंसार और असहाब पर। बज़्म नूर की खुसूसी नशरियात में आपको खुशामदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान उशबा ताबीर और मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद मेहदी अब्बास। आज प्रोग्राम को फिर हदीस से शुरू करते हैं और इसे मज़ीद खूबसूरत बनाएंगे। हदीस मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो लोग अपना माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, इसकी मिसाल ऐसी है जैसे एक दाना बोया जाए और इससे 7 बालियां निकलें और हर बाली में 100 दाने हों। इस तरह अल्लाह जिस अमल को चाहता है कई गुना बढ़ा देता है। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला से तिजारत करें और मैं हमेशा यही बात कहती हूँ मेहदी के सदका दिया करें, चूँकि सदका बलाओं को खा जाता है। तो सदका देके अल्लाह ताला से तिजारत करें और अल्लाह की राह में जितना हो सके अपने माल को खर्च करें, चाहे आपकी जितनी इस्तिताअत है, जितनी बिसात है, आप उस हवाले से आप जितना भी खर्च करना चाहें, क्योंकि वो फिर बढ़ेगा ही, क्योंकि बांटने से बढ़ता है रिस्क, इल्म, दौलत, हर शे जो भी आप बांटेंगे वो बढ़ेगी इंशाअल्लाह। और आज ये अल्लाह ताला से दुआ है कि रब्बे कायनात, हम तेरे पाक नाम से दिन की इब्तिदा करते हैं। हमारे दीन और दुनिया बेहतर फरमा और अपने लामहदूद ख़जानों से रिज़्क़ हलाल नसीब फरमा, आमीन। ए पाक परवरदिगार, हम सब के ईमान, जान और माल और इज़्ज़त और आबरू की हिफाजत फरमा और मुल्क पाकिस्तान को अमन का गहवारा बना, इलाही आमीन। जी मेहदी जी, तो बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत करीम है, बहुत करीम ज़ात है। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं उशबा के छोड़ दे तस्बीह को गिन गिन के पढ़ना इकबाल, छोड़ दे तस्बीह को गिन गिन के पढ़ना इकबाल, उससे क्या हिसाब करना जो बेहिसाब देता है। बेशक, और अल्लाह ताला हमें बेहिसाब अता करता है तो फिर हम क्यों हिसाब करके कुछ पढ़ें। बिल्कुल बिल्कुल। अब इस बज़्म के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हमारे दरमियान हमारे मौजूद मेहमान मौजूद हैं। मैं पहले तारुफ कराते चलूँ, फिर एक एक करके उनसे बात करेंगे, लेकिन इस बज़्म की इब्तिदा करेंगे नाते रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। पहले मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं इखलाक हाशमी साहब, चेयरमैन हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून लेबर विंग कराची के। सर, हम आपको इस बज़्म में खुश आमदीद कहते हैं। खुश आमदीद, अस्सलाम वालेकुम। दूसरे हमारे ख़ास मेहमान हैं, बहुत नफ़ी शख्सियत हैं, अल्ताफ़ पारेख साहब, चेयरमैन पाकिस्तान मेमन राइट्स हैं और सोशल वेलफेयर के काम भी बहुत सर अंजाम देते हैं। सर, हम आपको भी इस बज़्म में खुश आमदीद कहते हैं। बहुत बहुत। तीसरे मेहमान नातख़्वां हैं हिना वसीम साहिबा, अस्सलाम आपको भी इस बज़्म में वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं। जी, दावत कलाम देते हैं, शुरू कीजिएगा खुदा के नाम के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अता कीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ, इस करम की बदौलत बड़ी हूँ। सुभान अल्लाह। उनके टुकड़ों से ज़ाद पाकर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। की सब में खड़ा हूँ, ताजदारों की सफ में खड़ा हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इस करम को मगर क्या कहोगे, मैंने माना मैं सबसे बुरा हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैंने माना मैं सबसे बुरा हूँ, जो बुरों को समेटे हुए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उनके कदमों में मैं भी पड़ा हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अपनी निस्बत से मैं कुछ नहीं हूँ, इस करम की बदौलत बड़ा हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। देखता हूँ जब उनकी
سبحان اللہ سبحان اللہ دیکھتا ہوں جب ان کی عطائیں بھول جاتا ہوں اپنی خطائیں بھول جاتا ہوں اپنی خطائیں سبحان اللہ سبحان اللہ سر ندامت سے اٹھتا نہیں ہے جب میں اپنی طرف دیکھتا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ سر ندامت سے اٹھتا نہیں سبحان اللہ سبحان اللہ جب میں اپنی طرف ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا کہنے مجھ کو نہ دیکھو دیکھنا ہے اگر تم یہ دیکھو دیکھنا ہے اگر تم یہ دیکھو سبحان اللہ کسی کے دامن سے وابستہ ہوں کس کے دامن سے وابستہ ہوں میں کیا کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ گدا ہوں آہا ہا کیا کہنے کیا کہنے اپنی نسبت سے میں کچھ نہیں سبحان اللہ کیا کہنے اس کرم کی بدولت بڑا ہوں سبحان اللہ کے ٹکڑوں سی ذات پا کر تاجداروں کی سب میں کھڑا ہوں سبحان اللہ کیا خوبصورت کلام عطا کیا کھڑا ہوں خبر یہ آئی ہے لے کر صبا مدینے سے خبر یہ آئی ہے لے کر صبا مدینے سے اٹھی ہے رحمت حق کی گھٹا مدینے سے یقین ہے لوٹ کے دوبارہ جلد پہنچوں گا یقین ہے لوٹ کے دوبارہ جلد پہنچوں گا کہ آ رہی ہے صدائے فقا مدینے سے سبحان اللہ سبحان اللہ زیارتوں کے مہینے قریب آنے دو زیارتوں کے مہینے قریب آنے دو چلے گی خود ہی طلب کی ہوا مدینے سے کیا کہنے چلے گی سبحان خود ہی اللہ طلب کی ہوا مدینے سے ہزار دشت و جبل درمیان حائل ہوں ہزار دشت و جبل درمیان رہیں حائل دل و نظر ہے رشتہ بپا مدینے سے دل و نظر کا ہے رشتہ بپا مدینے سے خدا گواہ ہے دل لوٹ کر نہیں آیا خدا گواہ ہے دل لوٹ کر نہیں آیا اگر میں لوٹ بھی آ گیا مدینے سے سبحان اللہ سبحان بھی آ گیا مدینے سے بڑھیں گے اپنے پہلے مہمان کی جانب اخلاق ہاشمی صاحب چیئرمین ہیں پاکستان مسلم لیگ نون لیبر ونگ کراچی کے جی سر آپ سے سوال ہے سر آپ کی حکومت ہے آپ کی پارٹی اقتدار میں ہے رمضان المبارک کا مہینہ ہے وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف نے کہا تھا اپنی تقریر کے دوران کہ میں اپنے کپڑے بیچ کے لوگوں کو آٹے کی فراہمی ممکن بناؤں گا رمضان کا مہینہ ہے آٹا ضروری ہے تمام طبقے کے لیے اب کافی علاقوں میں آٹے کی فراہمی عوام تک نہیں پہنچ رہی عوام تک رسائی نہیں ہو رہی آٹے کی تو کیا آپ کی حکومت ہے پھر بھی عوام کو آٹے کا فقدان کیوں ہے جبکہ نظریہ یہی تھا کہ آٹے کا حصول ممکن بنایا جائے گا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو میرے خیال آپ کو معلوم نہیں ہے کہ پنجاب میں اور کے پی کے اندر آٹا جو نا مفت دیا جا رہا ہے 25 رمضان تک اور پہلے 10 کلو کا تھیلا تھا 20 کلو کا تھیلا ہے وہاں پر نا اب کیونکہ 18ویں ترمیم کے بعد جو ہے تمام صوبے با اختیار ہیں اور ان کا حالانکہ مرکز سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے کیونکہ صوبے جو ہے نا یہ تمام جو مسائل ہوتے ہیں وہ کسی قسم کا بھی مسئلہ ہو صوبہ خود ذمہ دار ہوتا ہے اس کا جو ہے نا جی بالکل اب ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم لوگ کراچی میں رہتے ہیں اور یہاں پر جو نا کوئی کام سرے سے ہوتا ہی نہیں ہے یہاں پہ کوئی جی جی اب آپ نے مجھے سوال کیا آٹے کا حالانکہ خود شہباز صاحب نے یہ کہا ہے اب انہوں نے کوئی نئی کام شروع کیا ہے بے نظیر کارڈ والوں کو 2000 روپے دیں گے یہ جو آٹا آپ خرید لیں اچھا اس میں سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ وہ جو کارڈ ہیں نا وہ ایک ہی طبقے کے پاس ہیں سارے جو ہے نا وہ اچھا کیونکہ ہم نے خود ہی نہیں کہ پچھلے دنوں میں گیا تھا میری ملاقات ہوئی شادیہ مری صاحبہ سے دوسرے لوگوں سے اور ہم نے جب جا کے کہا کہ ہمارے کیونکہ میں لیبر ونگ کراچی کا صدر ہوں میرا تعلق مزدوروں سے ہے تو ہم نے کہا جی ہمارے مزدوروں کے پاس کارڈ نہیں ہے وہاں پہ نا
تو ہمیں بھی کو بتائیں کہ کارڈ کس طرح یہ بنتا ہے یہ. اچھا. تو ہم نے اپنا سر پٹخا متعلقہ لوگوں کے پاس بھی گئے, شناختی کارڈز بھی دیے, لیکن پتہ نہیں وہ کون سا ایک ہنسا ہے جو دبایا جاتا ہے اور کارڈ بن جاتا ہے. اچھا. تو یہ کراچی کا سب سے بڑا پرابلم یہ ہے. پرابلم تو یہاں بہت ہے, بے انتہا پرابلم ہے. صبح سے ہم اٹھتے ہیں تو پرابلم ہی پرابلم ہے یہاں پہ نا. کرپشن کا یہاں پرابلم ہے, لا اینڈ آرڈرز کا یہاں پرابلم ہے. آپ گاڑی باہر لے کے نکلیں ہیں تو آپ کو نہیں پتہ کہ آپ گاڑی صحیح سلامت لے کے جائیں گے نہیں جائیں گے. بالکل. تو دوسرے نمبر پہ دیکھیں جہاں پہ بات ہوتی ہے شہباز شریف صاحب کا, ہمیں جب حکومت ملی ہے نا تو یہ ایک سیاسی حکومت جو پہلے تھی وہ ایک ایگریمنٹ کر چکی تھی IMF سے. جی. اس ایگریمنٹس کے مطابق انہوں نے اسٹیٹ بینک بھی دے دیا تھا آپ کا, اور وہ ایسے اس قسم کا ایگریمنٹ کیا تھا کہ بڑا سخت ایگریمنٹ تھا. اور اس کے بعد جب انہیں یہ پتہ چلا کہ ہم حکومت سے جا رہے ہیں, اچھا, انہوں نے پیٹرول کے جو 4 روپے مہینے ہر مہینے بڑھانے تھے وہ جو ہے نا اس سٹاپ کر دیا. اس کے بعد ایک دم یعنی کہ اتنا, کیونکہ ان کے ساتھ ایگریمنٹ ختم ہوا اور وعدہ خلافی ہوئی, وہ ایگریمنٹ وہیں ختم ہو گیا. اچھا. اس کے بعد پھر جب ظاہر سی بات ہے جو حکومت بناتے ہیں, جو انہوں نے ریکویسٹ کی تحریک اعتماد آئی کیونکہ ان کے اپنے لوگوں نے تحریک پیش کی اور ساتھ دیا, اور ہم کامیاب ہو کر حکومت میں آ گئے. اب حکومت جب اس ٹائم ملی ہے ہمیں تو برا حال تھا حکومت کا جو ہے نا, اور ابھی تک برا حال ہے. اب دیکھیں ایک طرف جو ہے نا شہباز شریف کیا کر سکتا ہے مجھے بتائیں, کہ وہ ایک بیمار ہے, لیکن آپ شاید یقین نہیں کریں گے کہ صبح نماز پڑھ کے وہ شخص نکلتا ہے اور سارا دن جو ہے نا عوام کے آٹے کے جو وہاں پہ فراہمی ہے نا وہ خود چیک کر رہے ہیں وہاں پہ نا. اچھا. اب اگر ایک دوسری طرف آ جائیں گے تو کہتے ہیں جی وہاں KP کے اندر یہ بڑا مسئلہ خراب, وہ وہاں کا مسئلہ ہے. میں ایک چھوٹی سی آپ کو مثال دیتا ہوں, ہمارے گاؤں کے اندر 1700 تھیلے جو ہے دیے جاتے ہیں روزانہ وہاں پر. جی بالکل. میری 1700 تھیلے, میں جگہ بھی آپ کو بتا دوں, ڈسٹرکٹ لودھرا میں ایک کتا پور جگہ ہے, میں آپ کو جگہ بھی بتا دیتا ہوں. وہاں پر انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس 400 سے 500 لوگ آ رہے ہیں آٹا لینے, کیونکہ تمام لوگ آٹا ان کے گھروں تک پہنچ چکا ہے اور فری میں آٹا مل رہا ہے. اور دوسرے نمبر پہ ایک اور میں آپ کو بتا دوں کہ وہ آٹا خود ڈپارٹمنٹ چیک کرتا ہے, یعنی کہ آج پروپیگنڈا جو کیا جا رہا ہے کہ وہ آٹا ڈپارٹمنٹ کے زیر نگرانی رہتا ہے. ڈپارٹمنٹ نہیں, خود اس میں منسٹرز اور وہاں کے جو ہمارے مسلم لیگ کے عہدیدار ہیں وہ خود آٹے کو چیک کرتے ہیں فیکٹری میں جا کے, اس کے بعد اس کی پیکنگ ہوتی ہے. تو بڑے اچھے طریقے کے ساتھ پنجاب میں شروع میں واقعات ہوئے ہیں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہماری عوام جو ہے نا وہ بھگدڑ ایک ان کے اندر جو ہے صبر نہیں ہے. بالکل, یہ بات تو اس کے بعد جو ہے نا کہیں نہ چھوٹے موٹے واقعات ہو رہے ہیں, لیکن وہاں پہ KP کے اندر اور پنجاب میں گھروں میں اتنا آٹا آ چکا ہے کہ انہیں آٹے کی ضرورت نہیں ہے, یعنی آٹا وہ ذخیرہ کر رہے ہیں. اب یہاں پہ جو میں نے بتایا کہ انہوں نے یہ کہا کہ پچھلے دنوں میں ان کی سن رہا تھا مرزا وہاب صاحب کے, کہ انہوں نے کہا جی یہ بدھ سے جو نا شروع کر رہے ہیں کہ پتہ نہیں کتنے لاکھ پہلے لوگ جو نا بے نظیر کارڈ میں 2000 روپے انہیں ملیں گے. اچھا. تو وہ اپنے آٹا لے, لیکن ہم اس کے خلاف ہیں کیونکہ بے نظیر کارڈ سب لوگوں کے پاس نہیں ہے. میں بتاتا ہوں کہ جو پاکستان میں آپ کا جو مزدوروں کی تعداد ہے وہ 7 کروڑ ہے, اور سب سے زیادہ مزدور جو ہے کراچی کے اندر ہے. اور کراچی ایک ایسا شہر ہے کہ جہاں تمام پورے پاکستان کے لوگ, یہاں تک کہ جو وزیرستان ہے, شمالی وزیرستان ہے, گلگت ہے, آزاد کشمیر ہے, یہاں پر تمام لوگوں کے یہاں پہ لوگ رہتے ہیں اور یہاں پر وہ مزدوری کرتے ہیں, اور کراچی انہیں جو ہے نا سب کچھ دیتا ہے. اور کراچی ہمارا 70% جو ہے نا ٹیکس بھی دیتا ہے. جی. لیکن یہ میں کہوں گا, بے شک میری حکومت ہے یہ, لیکن یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ ہمارے جو وزیر اعظم بنتے ہیں یا ہمارے جو وزراء آتے ہیں یا سیاسی حکومتیں آتی ہیں وہ کراچی کو صحیح طرح سے آن نہیں کرتے. وہ بھی پرابلم میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اب کراچی کو اگر آن کیا جاتا ہے تو جو ساتھ بیٹھنے والے ہوتے ہیں نا, تو وہ کہتے ہیں جی آپ کیوں دخل اندازی کر رہے ہیں, جی ہمارا صوبہ ہے. یہ پرابلم ہے یہاں پر. کراچی سب کو آن کرتا ہے لیکن کراچی نہیں, ہم آن کرنا چاہتے ہیں اور آن ہم نے کیا کراچی کو. آج گرین لائن جو چل رہی ہے وہ نواز شریف صاحب دے کر گئے تھے. اچھا. دہشت گردیاں جو ختم ہوئی تھی وہ نواز شریف صاحب بھی کا 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا. پہلے بھی رینجرز بھی تھی, فوج بھی تھی, لیکن نواز شریف صاحب کے دور میں یہ سارا کچھ ختم ہوا. اس کے بعد اور جو K4 کا منصوبہ تھا, یہ حیدرآباد کا جو روڈ بنے ہیں اور وہاں کے ذمہ داروں نے بڑا فائدہ اٹھایا ہے. جو زمینیں ان کی جو ہے نا ہزاروں میں بکتی تھی وہ کروڑوں میں بک رہی ہیں. اور آج کا جو سندھ کا جو ذمہ دار ہے نا وہ ٹھیک ٹھاک اپنے پیسے وہاں سے کما رہا ہے جو نا وہ. اچھا. تو یہ سب کچھ ہے نہیں کہ وہاں پہ ملا ہے, اور ابھی بھی گورنمنٹ آف پاکستان کوشش کر رہی ہے کراچی کو دوبارہ سے ایک ایسا شہر بنایا جائے, لیکن میں نے جو آپ کو بتا دی جو پرابلم ہے یہاں پہ. صحیح ہے, ٹھیک ہے, بہتر. تو بڑھیں گے دوسرے گیسٹ کی جانب, الطاف پاریک صاحب کی جانب, چیئرمین ہیں پاکستان میمن رائٹس کے. سر آپ کو اس بزم میں خوش آمدید کہتے ہیں. آپ سوشل ورکر ہیں,
تو کس نوعیت کے سوشل ایکٹیویٹی کے کام کرتے ہیں آپ بتائیے گا ہمارے ناظرین کو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھتی آنکھ کو، سنتے کانوں کو، الطاف پارے کا، خلوص بھرا، محبت بھرا، چاہت بھرا، پرخلوص السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ میرا سلوگن ہے جب بھی میں آتا ہوں، تو یہ ایک ٹریڈ مارک بنا ہوا ہے. جی جی بہرحال تو سب سے پہلے تو میں ہمارے انوار رمضان کے پروڈیوسر ہمارا شاہ رخ مرزا صاحب، اس کی پوری ٹیم اور K21 چینل کا اور آپ کا ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ. ہماری بہن ہوسٹ کا بھی بہت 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 شکریہ. شکریہ. انہوں نے سلامت مجھے رہیے. اس قابل سمجھا کہ میں اپنا آ کے یہاں پہ کوئی اپنا موقف پیش کروں. سوشل ایکٹیویٹیز ہر لحاظ سے ہوتی ہے. ہر آدمی ایک سوشل ورکر ہے. اگر ہم کسی کو مسکرا کے بھی کسی سے جواب دے دیں گے، اس سے بات کر لیں گے، تو یہ بھی ایک سوشل ورکنگ کے زمرے میں آتا ہے. کسی کی داد رسی کرنا، کسی کے مسئلے کو حل کرنا، تو سمجھے یہ بھی ایک بہت بڑا سوشل ورکر ہے. جیسے آپ نے ابھی تعارف میرا کرا ہے پاکستان میمن رائٹس کا چیئرمین. جی. لفظ میمن الحمدللہ آپ کو ہر جگہ پہ سوشل ورکنگ کرتا ہوا نظر آئے گا. اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر خاص کرم یہ کہ اللہ نے اس کو دینے والا ہی بنایا. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہر ایک کی داد رسی ہو. اور یہ بندہ یہ موقف نہیں ہے کہ صرف میمن اپنی کمیونٹی کو، اپنی جو اپنے لوگ ہیں اسی کی ہیلپ کرتے ہیں. ہم لوگ کا کام ہر خاص و عام کے لیے ہوتا ہے، ہر ایک کے لیے ہوتا ہے. اگرچہ بڑے بڑے ہاسپٹل ہمارے میمنوں کے کھلے ہوئے ہیں، لیکن 30% اگرچہ آتا ہوگا تو میمن آتا ہے، باقی سب 75% یا 70% سب نان میمن آتے ہیں. اس کے لیے مخصوص ڈسکاؤنٹ ہے، اس کو ریلیف فراہم کی جاتی ہے. اگرچہ وہ زکوٰۃ کی مد میں دینا چاہیں تو وہ اس کو زکوٰۃ کی مد میں اس کو فری کاسٹ علاج کیا جاتا ہے. ریلیف آپ کی کمیونٹی سے بالا تر ہو کے دیا جاتا ہے. بس سب سے ماشاء ٹھیک ہے نا. اللہ، بہت اچھی اور دوسرا یہ کہ اگرچہ کوئی آتا ہے کچھ ریلیف لینے کے لیے، تو سمجھے کہ ہم اس کے اوپر احسان نہیں کر رہے، وہ ہمارے اوپر احسان کر رہا ہے کہ بندہ ادھر ہی جاتا ہے جدھر ملنے کی امید ہوتی ہے، جدھر کام کے مسئلے کا حل ہونے کا ہوتا ہے. بالکل. آپ دیکھ لیں تو سارا یہ کام اللہ تعالیٰ سسٹم چلا رہا ہے، اور ایک دینے والے کو اللہ تعالیٰ مزید اور دیتا ہے. بالکل. اور دینے والے سے زیادہ لینے والے مخیر حضرات ہر قوم میں ماشاءاللہ الحمدللہ ہیں، پاورفل کام کر رہے ہیں. جس طرح گزشتہ دنوں لاک ڈاؤن ہوا تھا، جب کچھ سجائی نہیں دے رہا تھا کہ بھئی کرنا تو کیا کرنا ہے. ابھی جب دکانیں بند، کاروبار بند، روزگار بند تھا، تو یہی سوچنا پڑا کہ مرنا تو ہے، گھر میں بیٹھ کے بھی مرنا ہے، یا بیمار ہونا ہے تو باہر نکل کے کریں. تو یہ سارے لوگ ابھی جو لاک ڈاؤن میں، کورونا میں جو کام کیا ہے لوگوں نے، بہت ہی قابل تحسین ہے. اور سب لوگوں کی سمجھے کہ راشن کی فراہمی کی تھی، اور سمجھے کہ گھر والوں سے بھی بندہ تھوڑا سا ہوتا ہے کہ وہاں پہ کچھ ڈرایا جاتا ہے، نہیں جاؤ، یوں ہو جائے گا، یوں ہو جائے گا. جب مرنا ہی ہے تو کسی کو مرتے ہوئے بچا لے نا، اس کو رزق کی فراہمی کر دے، اس کو راشن کی فراہمی کر دے، تو یہ بہت بڑا ایک ہے. تو بالکل. الطاف صاحب، آپ کو کیا کورونا کے دور میں کیا پیچیدگیاں دیکھنے میں آئی، نظر آئیں؟ کیا کیا مشکلات کا آپ نے سامنا کیا؟ مشکلات تو بہت ساری ہو رہی تھی. اگر وہ کہتے ہیں نا کہ راشن آپ بانٹنے کے لیے جا رہے ہو یا کسی کو دینے کے لیے جا رہے ہو، سب سے پہلے تو اپنے کپڑوں کی حفاظت کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد معذرت کے ساتھ، بھوک ہے نا انسان کو سب کچھ کرا دیتی ہے. چھینا جھپٹی، لوٹ مار، سب کچھ کرا دیتی ہے. اور ایک بے صبری ہوتی ہے، ہمیں جانا ہے آخری نیچ پہ، آخری کونے پہ، اس سے پہلے ہم لوٹ لیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ایک یہ، دوسرا جیب کٹنے کا اندیشہ ہوتا ہے، یہ بھی ہوتا ہے. لیکن جانا تو ہے، آخری پہنچ تک جانا ہے. تو یہ سارا یہ اس کو مشکلات نہیں کہتے، یہ ساری آزمائش اللہ کی طرف سے. ایک ایک قدم کا اللہ تعالیٰ ہمیں اجر دے گا، آخرت بے شک اللہ جزیل عطا کرے. تو یہ جو لوگ ہم نیکی کرنے جاتے ہیں نا، تو تھوڑا یہ خیال رکھیں کہ اس طریقے سے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. ایک جو ہے نا ہمارے صبر کا مادہ دن بہ دن ختم ہوتا جا رہا ہے، عدم برداشت. بس میں کسی بھی طریقے سے لے لوں، کسی کی حق تلفی ہوتی ہے. ایک لائن لگا کے لینے کا رجحان اس معذرت کے ساتھ پاکستان کراچی میں یہ نہیں ہے. اگر میں اس سے پہلے لے لوں گا، جلدی کر لوں گا، تو میں نے سمجھے کہ اس کا معاشی قتل کر دیا. معاشی قتل یہ کہ میں نے اس کا حق کھا لیا، اور یہ حق تلفی ہو گئی. حق تلفی اگر دیکھا جائے سب سے بڑا سمجھے کہ گناہ ہے. تو اس سے ہم رہیں گے، جو ہمارے نصیب میں ہوگا وہ مل کے رہے گا. اللہ تعالیٰ نے بھی وعدہ کیا ہے نا، جب تک تو انسان مرے گا نہیں جب تک اس کو رزق کی فراہمی نہ ہو. تو ہمیں کیا ضرورت، ہماری فکر کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. دانے پہ لکھا ہوا ہے کھانے، ہماری فکر کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے نا. ہمیں کیا ضرورت، ہمیں مل کے رہے گا. ایک میں چھوٹی سی مثال دے دوں. ایک آدمی بیٹھا ہوا تھا، تو وہاں پہ قبرستان میں بیٹھ کے وہ دعا کر رہا تھا کہ یا اللہ زردہ بریانی قورمہ مجھے کھلا دے. ٹھیک ہے نا. ابھی قبرستان میں وہ مانگ رہا ہے نا، قبرستان میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگ رہا ہے نا. بیٹھا ہوا تھا، مانگ رہا تھا. لوگ بولا کیا کر رہا ہے، بولے میں تو یہ کھانا ہے. اچھا. تو کوئی وہاں جا کے کوئی ایسی بھگدڑ مچی. ٹھیک ہے. پولیس کسی کو
मुजरिम को ढूंढने के चक्कर में भाग रहे थे, ये समझा मेरे ऊपर पुलिस लगी है, वो भागा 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 भागा, पुलिस इसके पीछे पीछे, वो जाके एक कब्र खुदी हुई थी, वहां जाके छुप गया कि शायद पुलिस में ओझल हो जाऊंगा। वहां जाके देखते हैं कब्र के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह वो सारे जो अल्लाह ताला से इसने दुआ मांगी थी कि जर्दा चाहिए, बिरयानी चाहिए, कौरमा चाहिए, सब में मौजूद था ना। बिल्कुल। तो हम अल्लाह तबारक व तआला से मांगे तो सही, बहुत खूबसूरत बात कर रहे हैं, अल्लाह से तो सब कुछ मांगे, होगा। अब हम अल्लाह से नहीं मांगते मज़द के साथ, हम बंदों से मांगते हैं, यार मुझे ये खिला दे, मुझे ये पैसा दे दे, ये कर दे। तो उसने जब तहिया अल्लाह ने लिया है ना कि भाई सुबह से तुम मांगो तो सही, शाम तक मिलेगा मिलेगा, एक टाइम होता है ना। अगर मैं कहीं जॉब करूंगा तो उसका भी टाइम होता है, जॉब के बाद मुझे दिहाड़ी मिलेगी ना। तो ये हम कुछ करते नहीं है, फौरन हम अल्लाह से की जगह वो समी है, सुनने वाला है, बिल्कुल बंदों से मांगते हैं। तो ये थोड़ा सा ख्याल रखा जाए। अच्छा, मेमन कम्युनिटी अपने मेमन ब्रदर को बहुत सपोर्ट करती है, बहुत सपोर्टिव होती है। जो वेल टू डू नहीं होते उनको सपोर्ट करती है, लेकिन सिर्फ वो मेमन कम्युनिटी की हद तक ही करती है। और मुझे बताइएगा कि मौजूदा सूरत हाल में क्या लगता है आपको कि बेरोजगारी और गुर्बत का खात्मा कैसे हो सकता है? भाई इस तरीके से तो गुर्बत का खात्मा नहीं हो सकता ना, मैं किसी को खाना खिला दूं गुर्बत का खात्मा हो जाएगा? बिल्कुल। अब आप ये भी तो देखो ना, इसका मिस यूज कितना हो रहा है। अगर मैं कमाने के लिए निकला हूं, मैं रोजी नहीं ढूंढ रहा हूं, फौरन जाके दस्तरखान में बैठ के मैंने खाना खा लिया, अच्छा फिर बीवी को आगे मैं बोला रोजगार नहीं मिला। अब आप ये तो सोचो कि यार तुम्हें रोजगार नहीं मिला ना, तो तुम तगदौड़ करो, मेहनत करो, तुम तो खाना खा के आ गए। उन बच्चों का क्या कसूर है, उनकी बीवी का क्या कसूर है? वो भी किसी की बेटी है जिसको लेके आयो, ब्याह करके लायो, शादी करी, उसका क्या कसूर है? बिल्कुल। बल्कि एक हमारा पिछला दौर ऐसा था कि हमारे बड़े बूढ़े होते थे, वो खुद खाते थे, खुद नहीं खाते थे, हमको खिलाते थे। वो क्या कहते थे, हमने बहुत खा हालांकि इसी तरह से आपने देखा है, माजरत कता कलामी की, कि जो गदागर आ गए हैं जगह जगह, इनकी तो मुजम्मत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है। तो गदागरों की तो मुजम्मत की गई है, और ये हर जगह निकल गए हैं, और ये हाथ पैर सलामत है, और बड़े अच्छे हुलिये में होते हैं, बड़े अच्छे लिबास में होते हैं, अगर मैं कहूँ तो बेजा ना होगा, लेकिन वो मांग रहे होते हैं, वो मेहनत नहीं करना चाह रहे, हम दे रहे होते हैं, रोजगार नहीं लेना चाह रहे, वो दे रहे होते हैं ना। बिल्कुल, हम लोग ऐसे इनको नहीं देना चाहिए, बिल्कुल काम है। हमसे कोई बोलता है मैं मजबूर हूँ, मेरा रोजगार नहीं मिला, एक कोई आदमी बेलचा लेके खड़ा होता है, मेरी दिहाड़ी नहीं मिली। अच्छा भाई दिहाड़ी नहीं मिली, चल आ जा, मैं तेरे को दिहाड़ी देता हूँ, 1000-1500 का एक मजदूर है ना, चल काम कर ले। ऐसा काम से दूर भागते हैं, छोड़ो। ये सब ये कराची में सब नौसरबाज, शोबेबाज सारे यहाँ पे घूम रहे हैं, अल्लाह माफ करे। तो जिस तरीके से आप अल्लाह ताला से रिस्क मांगोगे ना, उसी तरीके से अल्लाह रिस्क देगा। आप बोलोगे मैं भीख मांग के रिस्क लूं, आपको भीख मांगे बोला। आप बोलोगे मैं खुददारी से मैं रिस्क कमाऊं, मेरे को रोजी मिल जाए, तो अल्लाह ताला इस तरह देगा। तो ये जो चीज़ हमें ख्याल रखना पड़ेगा कि हमारी मेहनत करनी है, मेहनत करनी है, मेहनत करनी है, मेहनत में अज़मत है, तो मेहनत करके काम करना है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अगर आप देखें, वो मेहनत करते थे। बहुत सी सारी हम हदीसें देखते हैं कि ये हदीस है, ये हदीस है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बकरियां चराते थे, ठीक है ना। बिल्कुल, हमने इतनी सारी हदीसें हैं, इस हदीस के ऊपर कोई नहीं करता। मैं हमारी भी दुआ है कि अल्लाह ताला ऐसे जंगल में मेरे को भी ले जाए, मैं एक दिन के लिए मैं कहीं बकरियां चराऊं, ये मेरी ख्वाहिश है। तो ये जिससे मेरा नफ्स को मारूं, तो ऐसा हो जाए ना, किसी वो जो मुर्दा माजत के साथ किसी हदीस को हम, भूले हुए हदीस को हम उजागर करके आगे करेंगे, तो बहुत बड़ा सवाब। बिल्कुल। तो ये जो चीजें हैं, इसके ऊपर हमें आगे गौर करना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा। और सबसे बढ़कर किसी की बेरोजगारी का खात्मा करना ये मस्ट है, ये जरूरी है। रोजगार की फराहमी बहुत ही जरूरी है। इसके लिए तो हमेशा ये सोचना चाहिए किसी की भी तरीके से रोजगार हो, चाहे कम रोजगार, चाहे कम हो। इस पाकिस्तान में हमारे कराची में ये होता है ना, मेरे को ऐसा काम मिले, मैं 2 बजे 4 बजे छुट्टी हो, जिंदगी की बुनियादी जरूरतें हमारी पूरी हो जाए, बस इतनी सारी तनख्वाह मिले। बिल्कुल, काम करके तो मेरे पास आ गया। बिल्कुल बिल्कुल, बढ़ेंगे इखलाक हाशमी साहब की जानिब। तो मुझे बताइएगा, आप एक सियासी शख्सियत हैं, तो आपके सियासी मामलात रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने में मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं, या आपको रिलीफ मिलता है रमज़ान के महीने में? नहीं, रमज़ान शरीफ तो एक ऐसा महीना है जहाँ मेरे ख्याल हर इंसान जो है ना रोज़े रखता है, अल्लाह ताला की इबादत करता है, बेशक, और उसी में अपना वक्त जो है ना गुजारता है, और गुजारना चाहिए। और जहाँ तक अभी ये बात हो रही थी ये गदागरों की जो है ना, ये जी, तो ये मैं बता दूँ कि एक बहुत बड़ा ये सिस्टम है, माफिया है जो ना, ये इसे पीछे जो लोग बैठे हुए हैं ना, इसके मुझे बताएं कि ये जो है ना जगह जगह इनकी जगह मखसूस है इनकी जी। आप ही देखें कि एक जो गदागर होगा ना, वो वहीं पे खड़ा होगा उस सिग्नल के ऊपर। फिर इनकी आप बस्तियों में जब जाएंगे ना, आप दूर ना जाएं, स्टार गेट पे चले जाएं, एयरपोर्ट स्टेशन जो है
उसके साथ इनकी बहुत बड़ी बस्ती है वहाँ पे ना, वहाँ जाके आप देखें किस किस्म के ये लोग, इनकी प्रॉपर्टी कितनी है यहाँ पे, बकायदा पूरा एक माफिया बकायदा है पूरा। उसके बाद हम मॉडल कॉलोनी चले जाएं, पूरा ग्रोह वहाँ है इनकी इनका। बहुत बड़ी जो ना एक वो आबादी है वहाँ पे ना। अच्छा ये मैंने अच्छा, जहाँ तक इन्हें पता है, एक मैं आपकी बात काट रहा हूँ, इन्हें बैक इनकी भी बैक उस पे जो ना कुछ सियासी ऐसे लोग हैं जी, यही बात कहने वाली जो थी। इन्हें जो ना बैक इनके पुश पे बैठे हुए हैं। अच्छा, जी हाँ, बिल्कुल अभी बिल्कुल कल ऐसे ही आपने सुबह आपने मेरे ख्याल सुना होगा आपने कि ये ठेले वेले जो खड़े नहीं करते है। हम, जी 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 तो अभी वो एक चैनल्स के ऊपर जो है खबर चली है कि वो, मैं उसको अच्छी तरह जानता हूँ, इकबाल काकड़ नाम है उसका, वो अब मुझे बताएं कि टावर तक और पता नहीं कहाँ तक वो लगवाते हैं, अच्छा और आप वहाँ से ठेले आप हटा नहीं सकते, और वहाँ से कोई उसे नहीं कर सकता, क्योंकि बहुत बड़ा एक वही माफिया है वहाँ पे ना, अच्छा, कि वो तमाम चीज़ों को नालीन जो को कंट्रोल करता है वहाँ पे, और इस सब चीज़ों के अंदर जो दखल अंदाजी है ना वो हमारी पुलिस की है। आप एक SHO अच्छा ले आए, यहाँ मैं आपको छोटी सी एक मिसाल दूंगा कि शायद आप वहाँ गए नहीं, कि खोखरा पार में एक डाकखाना एक जगह है वहाँ पे ना, तो क्योंकि प्रोजेक्ट था हमारे पीछे, तो मैं वहाँ से गुजरता था, तकरीबन 60-70 लड़के वहाँ पे ये नशा करते थे। तो एक दो मैंने एक IG साहब थे, उन्हें मैंने कहा, मैं कह कोई सवाब का काम कर लें आप जो ना, तो कहते यार मुझे बताएं, मैं कहा फलां जगह जो ना वो तस्वीरें वगैरह दिखाई, उसने एक SHO लगाया मलिर सिटी थाने में ना, उसने 15 दिन के अंदर ना वो तमाम चीज़ ख़त्म कर दी। अच्छा, मैं SHO की बता रहा हूँ कि अगर आप कराची के अंदर अच्छे SHOs लगा देना, क्योंकि तमाम थानों में जो कुछ भी होता है ना ये थाने के जरिए होता है जो ना ये, तो ये आपके तमाम मसाइल आपके हल हो जाएंगे। बिल्कुल। इसी के साथ ही गुफ्तगू का ये सिलसिला जारी रहेगा। वक्त होता है एक छोटे से वक्फे का, कहीं मत जाइएगा, हम अभी हाजिर होते हैं, देखते रहिए बज़्म-ए-नूर।